And ulama-i kiramo, you saw biaq tashwishu coming days. Within 3 days, within 4 days, you saw biaq tashwishu. You saw happy new year fiwan manawuna. Hey musalmano, hey maajo, hey hamshiro, zara ahtisab kijiye apne imam ko. Zara katoliye apne imam ko. Zara dekhiye, aap kahan se kahan batak ja rahe ho. Happy new year dino aile. Hatta as gaur muharim ladki shamanas message messenger aspect whatsapp aspect telegram aspect ya tv aspect travan wale happy new year may allah fulfill your dreams may allah complete your all wishes magar happy new year wanan wanan agar se athros andar jutai mot parwardigaran hatta tika buddhi rasul akramas hatta tika buddhi parwardigaras hatta yuhun western culture ha korut panjis garas andar arabt حتى چناروذی سیرت مبارک یاد رسول اللہ حتى چاچوک آج ہیپی نیو ایئر مناون مگر اگر چا کالے کروت ہیپی نیو ایئر کنشی اگر نچ تلخوی ذات رسول جلال حضرت اللہ حتى چکسو بودیا یون چی ہیپی نیو ایئر شک مناون ونی تیہوند حال بوجھ کو تیہوند حال ہیپی نیو ایئر شو ویسٹرن کلچر یوس ایڈاپٹ گو سائنس کلچر اس اندر سائنن گارن اندر سائنس معاشر اس اندر ہیپی نیو ایئر شو گارن ہز تصویر یش گارن نون دان رود موت یمن گارن یا واقع یمن 14 دسمبر آو ویلنٹائن ڈے اس پٹ آو تجزیا کرن 14 دسمبر از 14 دسمبر اس پٹ آو تجزیا کرن ویلنٹائن ڈے اس پٹ آو یہ تجزیہ کرنے پر منٹ آو ترین ہتن لڑکین سے غلط کرنے اللہ اکبر پر منٹ آو ترین ہتن لڑکین سے غلط کرنے اور منائی خواہ مناو یوں دی ہیپی نیو ایئر تراو پنی دینی جو ہے ہیپی نیو ایئر یونیورسٹی اندر پڑھنے والے کالیس اندر پڑھنے والے پھالاو سوشل میڈیا اس پیٹ ہیپی نیو ایئر حتی اگر چھ اتھ روز جتی موت پروردگارن پتہ چھے کرخ چلن نیرس کرخ تھاکر بیان قرآن مجیدن فیقول رب لولا خرطنی الى عجل کریم ارشوالیو یارم سجگو ملاقات ارشوالیو ملکی موت ہوں مگر چانی دربار چس کرن واد ہیپی نیو ایئر چھن کتھائی میں چھے چشم لائف مزون کے زرس میں چھے کوڑ لائڈی میں چھنو معلوم ہی میں چھے کوڑ کی نیچنے چھو مگر چانی دربار چس کرن زار پار ہیپی نیو ایئر شن کتھے تجرس ارشوالی گناہ گار شوی کرن چانی دربار زار پار آئند وطان چانی دربار تھوڑی روئی زمین اس اندر مگر یہ تھا جو یہ مین کردار میں گناہ گار سنس کافیات میں کت تام تھائی زند پروردگار میں کت تام تھائی زندگی پروردگار میں چھنو باسن ات معاملس اندر کوشر قوم کیا شو حساس بنیومت کوشر قوم کیا شو بنیومت تصیرت مبارکس سی وفاداری اپناون تلحظ یمن کوڑن کن ترویو نظرہ یم ہیپی نیو ایئر شو مناون یمن لڑکن کن ترویو نظرہ اوی شونمت حیا نہیں رہی زمانے کے آخ میں باقی حیا نہیں رہی زمانے کے آخ میں باقی خدا کرے تیری جوانی رہے بے داغ اوی شونمت بے صاحبن دبن جس علم کی تاثیر سے ہو زنا زن اللہ اکبر جس علم کی تاثیر سے ہوتی ہے زنا زن اسی علم کو کہتے ارباب نظر موت دبن یہ مل تعلیم سے یہ پڑھائی سے لڑکو چھ باسن لڑکی چھ باسن لڑکا اسی علم کو کہتے ہیں ارباب نظر موت دپن تچوانن موت یم اسلامی سکالر باسن چھا لڑکی فرکا کا لڑکا سے دور لگیت لڑکی تے دور لگیت لڑکی تے کڑن بوم لڑکا تے کڑن بوم اور لڑکنو ستھاون گوڑو ہوری آزار ارے کہاں سو چکے ہم لڑکنو ستھاون گوڑو ہوری آزار لڑکو ترو گوڑو بونی آزار لڑکیوں کھوڑ گوڑو ہوری آزار ارے کہاں سے کہاں جا رہے ہم برائی کرم احتساب کیجئے برائی کرم اپنے اسلام کے ساتھ اپنے سوسائٹی کے ساتھ احتساب کریے میں ان چیزیں گناہگار سن گزرش میں عبدار سن بچو گناہ گسن اور بچو سیومن نیچر اور سائر نینہن گناہن کرن مغفرت پروردگار بسوتے عدبنت احترامن کرن زار پار مطلو مسلکی لڑوئی مدیو آل حدیث اس لیبل مدیو جماعت اسلامی اس لیبل مدیو خنفی بوئیس لیبل ان کے سیو سوری مضبوطی سان تھف کرن ان کے